من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا وقال حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھیے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه جیسا کہ آپ حضرات کو علم ہے کہ سلسلہ سیرت النبی ترتیب کے ساتھ چلا الحمدللہ اور 52 بیانات جمعہ میں سیرت النبی اول سے لے کر آخر تک سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے تک کے جو احوال اور واقعات تھے وہ 52 دروس میں 52 جمعوں میں پورے ہوئے تھے، یعنی ایک سال پورا لگا اس پہ تقریباً۔ اس کے بعد 2 یا 3 جمعے میں نے عرض کیا تھا کہ خلفائے راشدین پر بات چلے گی انشاءاللہ، اور عشرا مبشرہ پر بھی موقع ملا تھا، تو 2 یا 3 جمعے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پہ بات ہوئی تھی۔ اس کے بعد عید وغیرہ، رمضان، زکوٰۃ، رمضان، یہ چیزیں درمیان میں آتی رہیں، اور اس کے بعد پھر فلسطین کا مسئلہ آیا تو بیت المقدس اور اس کے حوالے سے قرآن و سنت کی میں موجود چیزیں اور اس کی تفصیل اور فضیلت، اس پر 2 یا 3 جمعے بات ہوئی، اور اب خیال یہ تھا کہ وہ جو سلسلہ رہ گیا تھا سیرت کا اس کو دوبارہ سے خلفائے راشدین کی سیرتوں کو مکمل کر لیا جائے۔ تو اس حوالے سے آج سے انشاءاللہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت سے بات شروع کریں گے، اور دیکھتے ہیں کتنے جمعوں تک یہ سلسلہ چلتا ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ طویل ہے، 12 برس سے زیادہ کا دور ہے۔ خلفائے راشدین میں بہت طویل اور بہت متحرک اور فعال زمانہ ہے، اور اس کی تفصیلات بھی بہت زیادہ موجود ہیں۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور 2.5 سال کا دور ہے۔ 2.5 سال کے زمانے میں ایک تو وہ سارا دور یوں سمجھیں کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کے حالات کو سنبھالنے کا دور، آپ نے جیسے کوئی جیسے گاڑیوں کے اندر ایک شاک آبزرور لگا ہوتا ہے نا جو جھٹکے کو روکتا ہے، تو ایسے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ پورا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے جو حالات پیدا ہوئے پوری دنیا میں، اور خاص طور پر جزیرۃ العرب میں، پھر خاص طور پر مدینہ منورہ میں، اس کو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت ہی اس کے لیے درکار تھی، اور اس کی گواہی ہر ایک نے ہر موقع کے اوپر دی۔ وہ ایک موقع کے اوپر ایک صاحب تشریف لائے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت پر بات ہوگی انشاءاللہ آپ کو کچھ اندازہ ہوگا، تو بہت آپ کی شخصیت کے اندر غیر معمولی تدبر تھا، رعب تھا، فراست تھی، بہت ساری چیزیں تھیں۔ تو ایک صاحب آئے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ خدا کی قسم آپ سے زیادہ راست باز، سچا اور دلیر، اور آپ سے زیادہ حق بولنے والا، اور آپ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی توفیق اور عنایت جس کے ساتھ قدم قدم پہ شریک ہو، خدا کی قسم ہم نے ایسا کوئی بندہ دوسرا نہیں دیکھا، آپ ایسے بندہ۔ عوف ابن مالک الاشجعی ایک مشہور صحابی ہیں، وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم تو نے جھوٹ کہا اس بندے سے، تو کہا خدا کی قسم تو نے جھوٹ کہا، تو انہوں نے کہا، عمر فاروق نے کہا کہ کیسے جھوٹ کہا اس نے، کہا کہ ہم نے آپ سے اچھا بندہ دیکھا، وہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔
اور ان تمام چیزوں میں آپ سے زیادہ آگے تھے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے آپ دیدہ ہوئے اور کہا کہ خدا کی قسم تو نے سچ کہا عوف ابن مالک سے, تو نے بالکل صحیح کہا کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چیزوں کے اندر مجھ سے بھی زیادہ فائق تھے اور مجھ سے بھی زیادہ آگے تھے. تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو چیزیں لکھی جاتی ہیں بہت سے موقعوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی باتیں ارشاد فرمائی ہیں جو خصوصیات تو کہلا سکتی ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, یا اسی طرح دیگر صحابہ کی بھی خصوصیات ہیں اپنی جگہ کے اوپر. آپ نے ان کے بارے میں بعض بڑے بلند الفاظ ارشاد فرمائے ہیں, لیکن اس سے فضیلت کی وہ ترتیب متاثر نہیں ہوتی جو کہ مستقل قائم ہے کہ انبیاء علیہم السلام کے بعد کائنات کے افضل ترین انسان جو ہے وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر امت میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن پر اللہ کی طرف سے الہام ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے الہام یافتہ لوگوں میں سے ہوتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دلوں پر باتیں اتاری جاتی ہیں گویا کہ. تو آپ نے فرمایا کہ میری امت کا وہ شخص عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور مختلف موقعوں پر ابھی انشاءاللہ اس کی تفصیل سامنے آئے گی, جسے آپ کو اندازہ ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں آپ کی رائے کی جو کا جو اہتمام تھا, پھر آپ کی رائے جگہ جگہ وحی کے ساتھ اور قرآن کے ساتھ اس کی جو موافقت قائم ہوئی. سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور اختصاص یہ کہ آپ کے دور میں اسلامی نظام, ایک تو سلطنتیں پھیلتی چلی گئیں, ان کی فتوحات کا جب ذکر آئے گا تو آپ کو عرض کروں گا کہ کہاں سے کہاں تک اسلامی سلطنت گئی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں. لیکن وہ مدینہ منورہ کی ریاست جس میں ایک جگہ جمعہ ہوتا تھا, ایک زمانے میں مدینہ منورہ کے آس پاس دیگر مساجد تھیں لیکن جمعہ جو ہے وہ مسجد نبوی میں ہوتا تھا, اور ویسے بھی جمعے کے بارے میں حکم تو یہی ہے کہ یہ کم سے کم جگہوں پر ہونا چاہیے کیونکہ اس میں بڑی اجتماعیت مقصود ہے, اور بعض فقہا کے ہاں تو اس حوالے سے بڑی سختی ہے, خاص طور پر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں. اور آج بھی جہاں جہاں امام مالک کے فقہ پر عمل کیا جاتا ہے افریقہ کے جن ملکوں میں, وہاں آپ دیکھیں گے کہ جمعے کے اجتماعات جو ہیں وہ بہت بڑے اجتماعات ہوتے ہیں. میں نے نائجیریا میں دیکھا, اور آپ سوڈان میں جا کے دیکھیں, یا آپ جس کو مغرب کہتے ہیں تیونس, الجزائر, مراکش, تو دو چیزوں پر فقہ مالکی کے اندر بہت زیادہ عمل کیا جاتا ہے, اہتمام کیا جاتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جمعہ مسجد کی بجائے میدان میں ہوتا ہے, بڑے بڑے میدانوں میں ہوتا ہے, اور شہر بھر کی مساجد ایک جگہ جمعہ پڑتی ہیں. بہت اتنے بڑے بڑے اجتماعات ہوتے ہیں کہ آپ کو اس کا دوسرا سرا نظر نہیں آ سکتا. اجتماعات جمعہ وہ سارے لوگ اپنی اپنی جانمازیں لے کر اور ان میدانوں میں جمع ہوتے ہیں, تو وہاں پر جمعہ پڑھتے ہیں, اور اس میں بعض اوقات امام کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ امام کہاں کھڑا ہوا ہے. تو متاخرین مالکیہ نے تو اس کی کچھ بعض صورتوں میں ایسے پتہ چلتا ہے کہ ایک طرف سے لوگ امام سے آگے بڑھ گئے جمعے میں, تو مالکیہ کے بعض متاخرین نے اس کا فتویٰ بھی دیا ہے کہ اگر جمعے کے اندر چونکہ انتہائی بہت بڑا ہجوم ہوتا ہے, اس میں اگر کسی کی صف امام کی صف سے آگے بھی ہو گئی تو اس کی نماز ہو جائے گی. تو ایک جگہ جمعہ ہوا کرتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, اور سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اسلامی خلافت میں کم سے کم 12,000 جگہ جمعہ ہوا کرتا تھا. حالانکہ اس زمانے میں ہر مسجد میں اور ہر گلی میں جمعے کا رواج نہیں تھا, شہروں کی سطح پر جمعے ہوتے تھے, بڑی سے بڑے اجتماعات جمعے, جس کو المسجد الجامع کہتے ہیں. اب بھی فقہ کی کتابوں میں اسلام کی ابتدائی صدیوں میں اس کا ذکر موجود ہے, یعنی اب تو ہمارے ہاں یہ تصور ہے کہ ہر مسجد مسجد جامع ہے, ہر جگہ جمعہ ہوتا ہے, اور بعض اوقات ایک ہی گلی کے اندر تین تین چار چار مسجدوں میں بھی جمعہ ہوتا ہے. عام آپ نے مشاہدہ شہروں میں کیا ہوگا, لیکن قدیم فقہا کی کتابیں اگر آپ دیکھیں تو وہاں جامع مسجد کے احکامات الگ سے لکھے ہوئے ہیں, اس کا ثواب الگ سے لکھا ہوا ہے, اس میں اعتکاف کا ثواب الگ سے لکھا ہوا ہے. اسے پتہ چلتا ہے کہ پانچ نمازوں کی مسجدیں تو مسلمان اپنی سہولت کے مطابق جہاں ضرورت ہوتی تھی وہاں بنا لیا کرتے تھے, لیکن جمعے کی مساجد جو ہوتی تھی وہ خاص ہوتی تھی, اور وہ الگ یعنی ان میں زیادہ سے زیادہ مجمع جمع ہونا وہاں پر مطلوب ہے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ پھیلی ہے سلطنت بہت زیادہ, خلافت اسلامیہ کی جو مراکز تھے, مرکز تھا, اس کے بعد اس کی جو شاخیں تھیں وہ جگہ جگہ گئی ہیں. نظام سارے نظاموں کی بنیاد پڑنا شروع ہوئی, عسکری نظام کی بھی, معاشی نظام کی بھی, معاشرتی نظام کی بھی, اور اسی طرح تعلیم کے نظام کی, پھر شورائیت کی, حکومت کے لیے جتنے شعبوں کی ضرورت ہوتی ہے, اس پر سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوانح عمری جتنے حضرات نے لکھی ہے انہوں نے اس کی تفصیلات لکھی ہیں بہت اس کے ساتھ, کن کن چیزوں کو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا تھا. اچھا, آپ کا نام عمر ابن خطاب ہے, خطاب آپ کے والد کا نام تھا,
اور آپ کا تعلق بنو عدی ایک قبیلہ ہے قریش کا، اس سے آپ کا تعلق تھا، اور ننیال کی طرف سے یعنی اپنی والدہ کی، آپ کی والدہ جو تھی وہ مخزومی تھی، بنو مخزوم سے تھی، بنو مخزوم یہ مشہور قبیلہ تھا جس کے سرداروں میں سے ابو جہل تھا اور ولید ابن مغیرہ تھے، خالد ابن ولید کے والد، اور یہ بڑا عرب میں اگر بنو ہاشم کو ایک خاص قسم کی مذہبی سرداری یا مذہبی سیادت اور قیادت حاصل تھی بنو ہاشم کو، تو بنو مخزوم کو دنیا کے اعتبار سے اور سیاست کے اعتبار سے بڑے بڑے لوگ اس میں، ولید ابن مغیرہ کی اتنی بڑی حیثیت تھی کہ ابو جہل کہا کرتا تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا تو ابو جہل کہتا تھا کہ اگر یہ نبوت ولید ابن مغیرہ پر آتی، وہ اس کا چچا بھی تھا ابو جہل کا، تو کہا کہ یعنی خالد بن ولید کے والد، کہا کہ اگر ان پر یہ نبوت آتی تو ہم مان جاتے، یہ یعنی اتنے بڑے آدمی ہیں ولید ابن مغیرہ، اتنی بڑے قد کاٹ کے کہ نبوت ان کی مانی جا سکتی تھی. خیر اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ان کو وہ جو قبائلی عصبیت ہوتی ہے اس کی وجہ سے، عام الفیل جو ایک سال تھا جس میں حملہ ہوا تھا بیت اللہ پر، حملے کی کوشش ہوئی تھی ابرہا نے ہاتھیوں کے ساتھ، اس سال کو عام الفیل کہتے ہیں، فیل عربی میں ہاتھی کو کہتے ہیں. تو عام طور پر لوگوں کی عمریں اس سال کے ساتھ ناپی جاتی، یعنی وہ سال ایک پیمانہ، ایک سٹینڈرڈ، ایک کیلنڈر تھا، ہجری کیلنڈر شروع ہونے سے پہلے لوگ کہتے تھے ہاتھیوں کے سال کے فلانے سال فلانا پیدا ہوا، فلانا فلانے سال پیدا ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک عام الفیل کے کب ہوئی، جو میں نے سیرت میں شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ مختلف اقوال ہیں، لیکن بیشتر سیرت نگاروں نے جو قول لیا ہے وہ 50 یا 55 دن بعد کا ہے، عام الفیل کے 50 یا 55 دن بعد کا. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو پیدائش ہوئی ہے یہ عام الفیل کے 13 سال میں ہوئی، اس کے پتہ چلتا ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی 12-12.5 سال چھوٹے تھے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2.5 برس چھوٹے تھے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ عمر فاروق اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمروں میں تقریباً کوئی 10 برس کا فرق تھا. اچھا آپ کا اسلام لانے سے پہلے کا جو آپ کا زمانہ ہے وہ بھی ایک بہادری سے اور جرت سے، فراست سے اور سفارتکاری کی صلاحیت سے یہ عبارت ہے. مکہ مکرمہ میں آپ کو بڑا احترام کی نگاہوں سے دیکھا جاتا تھا، تیز مزاج تھے اس لیے لڑائی جھگڑے بھی تھے بہت اور مار پیٹ بھی بہت کیا کرتے تھے. اسلام لانے سے پہلے آپ نے جو لوگ اسلام لائے ہیں ان کو ان کی مار پیٹ کا کام سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے بہت کیا. خود فرماتے تھے کہ میں نے بعض لونڈیوں کو یا بعض لوگوں کو اسلام لانے پر اتنا مارا کہ میرے ہاتھ تھک جاتے تھے، حالانکہ بہت مضبوط آدمی تھے لیکن کہا کرتے کہ میرے ہاتھ تھک جاتے تھے. اور ایک چیز بعض علماء نے لکھا ہے سیرت نگاروں نے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں جو اسلام کی عظمت کا اور اسلام کی حقانیت کا جو پہلا بیج پڑا ہے، پہلی چیز جس نے ان کو متاثر کیا، وہ جن لوگوں کو وہ مارا کرتے تھے ان کی استقامت تھی. وہ حیران ہوتے تھے اس بات کے اوپر کہ یہ لوگ اتنی مار کھاتے ہیں اور مجھ جیسے قوی بندے سے جس کے 2 تھپڑ بھی کھانا کسی کے بس میں نہیں ہے، یہ میرے کوڑے صبح و شام برداشت کرتے ہیں لیکن یہ اپنے دین سے پھرتے نہیں ہیں. اچھا جس آدمی میں خود اللہ پاک نے صلاحیتیں رکھی ہیں اس کو باصلاحیت لوگ اچھے لگتے ہیں، صفات والے لوگ اچھے لگتے ہیں. تو ان کو یہ استقامت عمر فاروق کو بڑی اپیل کرتی تھی کہ آخر اس پیغام میں اتنی جاندار بات کیا ہے، اس پیغام میں اتنی خاص اور اہم بات کیا ہے کہ یہ لوگ کسی صورت بھی اس سے پیچھے ہٹنے پر تیار نہیں ہیں. ایک صحابیہ ہیں وہ فرماتی ہیں کہ جب ہم ہجرت کے لیے جا رہے تھے پہلی دفعہ تو میں نے پہلی دفعہ عمر کی طبیعت میں نرمی دیکھی، اسلام نہیں لائے تھے اس وقت تک، تو کہا کہ جب ہم جانے لگے تو میرے گھر کے دیکھا تو ہم سامان لے جا رہے ہیں اپنا، تو کہنے لگے کہ مجھ سے پوچھا عمر نے کہ تم لوگ جا رہے ہیں، تو میں نے کہا ہم جا رہے ہیں اور آپ لوگوں کی وجہ سے جا رہے ہیں، آپ کے مظالم کی وجہ سے، آپ کے ظلم کی وجہ سے ہم جا رہے ہیں. تو کہا کہ میں نے پہلی دفعہ وہ صحابیہ کہتی ہیں کہ تو عمر کو دیکھا کہ آپ کی طبیعت پر تھوڑی نرمی تھی اور آپ نے کہا کہ جاؤ اللہ تمہاری مدد کرے، کہا کہ اللہ تمہارا حامی ہو، اللہ تمہارا مددگار ہو، تو تم لوگ اب جا، یعنی روکا بھی نہیں اور اس موقع پر مارا بھی نہیں. تو اس سے علماء نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ وہ چیز جو آپ کو اسلام کی طرف لائی
اس میں ایک چیز تو یہ تھی کہ آپ نے ان لوگوں کی استقامت یعنی مکہ مکرمہ کے معاشرے کے کمزور اور پسے ہوئے غریب طبقات جن کی کوئی بڑی معاشرتی حیثیت نہیں تھی، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے، صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے، یاسر اور ان کے بیٹے عمار جیسے لوگ جن کو سوائے صبر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گزرتے تھے، حضرت عمار پر یاسر پر گزرتے تھے اور ان کے دیکھتے تھے ان کے ساتھ جو مظالم ہو رہے ہیں، روک کوئی نہیں سکتا تھا کہ ظلم کرنے والے لوگ اتنے زیادہ طاقتور تھے. تو آپ کا ایک مشہور جملہ ہے جو حدیثی کتابوں میں آتا ہے، تو آپ فرما دیتے کہ اصبروا یا آل یاسر، اے یاسر کے اولاد صبر کا، یعنی یہ دور صبر کا ہے. صحابہ کرام کو اللہ پاک مختلف ادوار سے گزارا ہے، اس میں سے ایک دور صبر کا دور، تاکہ صبر کی پریکٹس ہو جائے. جن کے کندھوں پر اللہ پاک نے اتنی بڑی بڑی سلطنتیں رکھنی تھیں، جن کو اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت اور جانشینی کے لیے تیار کرنا تھا، جن کو اللہ جل شانہ نے خلافت راشدہ جیسا عظیم الشان اسلام کا سیاسی اور ملکی نظام جن کے ذریعے سے چلانا تھا، ان کو صبر کی ٹریننگ دی گئی. سب سے پہلے کہ صبر جب تک بندے میں نہ ہو تو وہ قیادت نہیں کر سکتا. بغیر صبر کے عمل سے گزرے ہوئے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ مکہ مکرمہ تشریف لائے اپنی خلافت کے زمانے، تو ایک شخص نے آ کر شکایت کی. مکہ مکرمہ کے بڑے معزز انسان تھے، اسلام لانے سے پہلے بھی اور اسلام لانے کے بعد بھی بہت بڑے خاندان کے چشم و چراغ تھے، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ. تو ان کی شکایت کی کہ انہوں نے اپنے گھر کی چار دیواری بڑھائی ہے اور ہمارے گھروں سے نکلنے والے پانی کا رستہ بند کر دیا، نالیوں کا رستہ ہمارا بند کر دیا. اب جب ہمارے گھروں سے پانی نہیں نکلے گا تو ہمارے گھروں کا پانی ہماری دیواروں پر جائے گا اور ہمارے گھر گر جائیں گے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ وہاں گئے اور ابو سفیان کو بلایا اور ان کو دیکھا، جا کر موقع دیکھا، موقع دیکھ کر کہا یہ پتھر اکھاڑو، یہ پتھر اکھاڑو، یہ پتھر اکھاڑو. جہاں جہاں عمر فاروق اشارہ کرتے تھے ابو سفیان فوراً وہ پتھر وہاں سے اکھڑواتے تھے. سارے پتھر اکھڑوا کے عمر فاروق نے کعبے کی طرف دیکھا اور کہا کہ تمام عزتیں اس رب کو زیبا ہیں جو مکہ کے اندر عمر کے حکم پر ابو سفیان کو مجبور کر دے، جو عمر کے حکم کے اوپر ابو سفیان کو مجبور کر دے کہ عمر کہے اور ابو سفیان مانے. یہ تمام عزتیں، یہ تمام بڑائیاں اس رب العالمین کو زیبا ہیں، یہ اسی کی شان ہے اور اسی کی قدر ہے کہ اسلام کے ذریعے سے اللہ پاک نے ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا. وہ جب کسی نے، جب آپ پہنچے تھے نا فلسطین بیت المقدس کی چابیاں لینے کے لیے، وہ عیسائیوں نے کہا تھا کہ ہم سرنڈر کرتے ہیں لیکن خلیفۃ المسلمین خود آئے اور ان کے ہاتھ میں شہر کی چابیاں دیں گے. یعنی ہماری عزت اس میں ہے کہ بجائے اس کے کہ سپاہی اور فوجی ہم سے لیں، ہم سے آ کر امیر المومنین آ کر لیں. تو پیغام بھیجا کہ آپ تشریف لائیں. جب تشریف لائے تھے تو آپ کا لباس سفر کیا تھا، حجاز سے لے کر شام تک کا بہت لمبا چوڑا سفر ہے. پھر عجیب منظر تھا کہ غلام ساتھ ہے تو کبھی وہ بیٹھتا ہے، کبھی آپ بیٹھتے ہیں. تو جب وہ وہاں پہنچے تو مسلمان فوجی شہر سے باہر تھے، اب شہر کے دروازے تک جانا تھا اور آپ کی آمد کو سن کر انہوں نے دروازہ کھولنا تھا اور آپ کو چابیاں پیش کرنی تھی. تو مسلمان فوجیوں نے کہا اور مسلمان صحابہ نے کہا جو فوج کے لشکر ہیں پہلے سے وہاں پر موجود تھے، کہ امیر المومنین، ایک تو آپ باری اس وقت غلام کی تھی تو غلام بیٹھا ہوا تھا اور آپ چلا رہے تھے سواری کو، اور دوسرا یہ کہ آپ کے پاؤں مبارک اور آپ کے کپڑے خوب گرد آلود تھے. تو انہوں نے کہا کہ امیر المومنین اگر کپڑے بدل لیں اور سواری بدل لیں، ایک اچھی سواری پر آپ ذرا شان کے ساتھ بیٹھ جائیں تو ہم آپ کو دروازے تک لے کر جائیں. ان لوگوں نے، آپ ہی کا انتظار ہو رہا ہے کہ آپ کی آمد کے اوپر یہ شہر حوالے ہوگا مسلمانوں کے. تو ایک آفاقی جملہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، صحابہ سے کہا ادھر موجود ہوگی یاد رکھنا، یہ آج یعنی عزت کا دن ہے کہ شہر ہمارے بیت المقدس جیسا شہر، شام جیسا ملک، اس کا شہر ہمارے حوالے کیا جا رہا ہے. یاد رکھنا کہ اعزنا اللہ، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں یہ عزتیں دی ہیں یہ اسلام کی وجہ سے دی، یہ اسلام کی عزت ہے. اگر تم لوگ یہ سمجھو گے کہ سواری سے اور لباس سے میری عزت بڑھے گی، یعنی اسلام کے علاوہ اگر کسی چیز میں اپنی عزت کو تلاش کرو گے، اللہ تعالیٰ ذلیل کر دے گا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزتیں اسلام کے نام پر دی ہیں، اسلام کی برکت اور اسلام کے صدقے سے. مطلب یہ تھا اس بات کا کہ اگر ہم احکامات اسلامیہ کے اوپر قائم ہیں، احکامات شریعہ کے اوپر قائم ہیں، اللہ کے ساتھ ہمارا معاملہ صحیح ہے، تو پھر مخلوق کی نگاہوں میں اللہ ہمیں رسوا نہیں کرے گا، چاہے ہماری سواری جیسی بھی ہو اور ہمارا لباس جیسا بھی ہو. اور اگر ہم نے اللہ کے احکامات توڑ دیے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا معاملہ غلط ہو گیا ہے، تو نہ سواری کی عزت ہمیں بچا سکتی ہے نہ لباس کی عزت ہمیں بچا سکتی ہے. یہ دیکھیں کیسی آنے والی نسلوں کے لیے پیغام ہے. آج بھی ہم لوگ اپنی عزت سواری میں سمجھتے ہیں اور لباس میں سمجھتے ہیں.
کتنے لوگ کہتے ہیں کہ جی میرے کاروبار کی نوعیت ایسی ہے کہ جب تک میں اچھی سواری نہ رکھوں تو لوگ مجھے اہمیت نہیں دیتے، میں ذرا بڑھیا قسم کی سواری میں جاؤں تو ڈیل آسانی سے ہو جاتی ہے، ذرا اچھا لباس پہن کے، جو ہمارے دوست بینکرز جو ہیں یہ بیچارے کتنے اچھے اچھے لباس، کتنے مہنگے مہنگے، اپنی آدھی آدھی تنخواہیں اپنے لباسوں پر لگا دیتے ہیں۔ کیوں شاہ صاحب آپ بھی بینک میں رہتے زمانے ہیں؟ 31 سال شاہ صاحب کہہ رہے میں بینک میں رہوں، کہتے ہیں 70,000 روپے تنخواہ لیتے ہیں، 35,000 روپے کپڑے جوتے پر لگ جاتے ہیں۔ کیوں؟ کہتے ہیں کہ جس کے پاس جاتے ہیں اس سے بات کرنے کے لیے تو وہ تو لباس دیکھتا ہے، وہ تو سوٹ دیکھتا ہے کتنا کیسا سوٹ ہے اور کیسی جناب والی جوتا کیسا ہے۔ یہ تصورات ہم کو اس مادی دنیا نے دی۔ اگر اللہ کے ساتھ کسی کا معاملہ درست ہے تو اللہ جل شانہ اس کا روب بھی ڈال دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے دوسرے کے دل کے اندر اس کی جگہ بھی بنا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے دوسرے کے دل میں اس کے لیے محبت اور اچھے نیک جذبات بھی پیدا کر دیتے ہیں، چاہے اس نے جو کچھ بھی پہنا ہو، جیسا بھی اس کا لباس ہو، جیسا بھی اس کا جوتا ہو، جیسا بھی اس کی سواری ہو۔ ایک موقع کے اوپر صحابہ فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل، سخت دھوپ تھی، کہیں مدینہ سے باہر کہیں نکلے تھے، واپس آ رہے تھے، چہرے کے اوپر جیسا آج کل کا موسم ہے تو مکہ اور مدینہ کا موسم تو اس سے بھی زیادہ گرم ہے، تو کہا کہ انہوں نے اپنے اوپر چادر ڈالی ہوئی تھی دھوپ سے بچے، دوپہر میں جیسے لوگ چادریں ڈالتے ہیں، تو چادر ڈالی ہوئی تھی، تو ایک غلام کی جا رہا تھا گدھے کے اوپر، تو اس نے دیکھا امیر المومنین جا رہے ہیں تیز تیز مسجد کی طرف جا رہے ہیں، لیکن شہر سے باہر سے آ رہے ہیں، مدینہ منورہ تھا ہی کتنا ہے، آج کل کی ایک بستی کہہ لیں، ایک محلہ کہہ لیں آج کل کا، اس زمانے آبادی کے اعتبار سے ہدایت کا تو سب سے بڑا مرکز تھا لیکن آبادی بہت تھوڑی سی، تو یعنی میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ اتنی آبادی کم تھی کہ اس زمانے کا جو مدینہ منورہ تھا وہ سارا کا سارا آج کی مسجد نبوی میں آ گیا، بلکہ آج کی مسجد نبوی اس دور کی اس زمانے کے مدینہ منورہ سے بڑی ہو گئی ہے، اس کی حدود بڑھ گئی ہیں، اس سے کچھ اس کا پتہ ہمیں ایسے چلتا ہے کہ کچھ چشموں کا ذکر آتا ہے سیرتی کتابوں میں کہ یہ چشمہ مدینہ سے باہر اس جگہ پر تھا، آج دیکھیں تو وہ چشمہ مسجد نبوی کے اندر ہے، اس کی جگہ اندر ہے، چشمہ تو نہیں رہا لیکن اس کی جگہ ہے موجود ہے مسجد نبوی کے اندر۔ تو وہ غلام آ رہا تھا اور گدھے پر تھا، تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نے گدھا روک دیا، تو عمر فاروق کو کہا آپ بھی میرے ساتھ بیٹھ جائیں، تو جب اس نے کہا بیٹھ جائیں تو وہ غلام خود آگے ہو گیا کہ وہ جو ہڈی والی جگہ ہوتی ہے خود اس کی طرف ہو گیا، عمر فاروق کو جو اس کی کمر کی نرم جگہ ہوتی ہے وہ جگہ خالی کر دی عمر فاروق کے لیے۔ عمر فاروق کہا کہ نہیں، تم نے اچھی جگہ میرے لیے کیوں چھوڑی، جا تو تم رہے ہو، تم تو مجھے ایک طرح سے سواری اس کو آج کل کہتے ہیں لفٹ دے رہے ہو، تو سواری کے اندر لفٹ دے رہے ہو، تو تم نے میرے لیے اچھی جگہ کیوں چھوڑی؟ اس کو کہا کہ نہیں، نرم جگہ کے اوپر، اس کی کمر کے اوپر تم بیٹھو گے، ہڈی کے اوپر میں بیٹھوں گا جو اس کی کمر کی ہڈی ہوتی ہے۔ تو اسی طریقے سے بیٹھے، اور صحابہ کہتے ہیں ہم نے یہ منظر دیکھا کہ غلام کے پیچھے بیٹھ کر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے گدھے کے اوپر، اور آپ مسجد نبوی کے اندر میں داخل ہو رہے ہیں، اور یہ زمانہ تھا کہ آپ امیر المومنین تھے اور دنیا کے کونے کونے تک جمعے کے خطبوں کے اندر اور آپ کا نام پڑھا جاتا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے ایک یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو دی تھی، تو اس لیے ایک چیز جو آپ کے دل میں پڑی وہ تو ان لوگوں کی استقامت تھی، دوسری چیز جس نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دل کو اسلام کی طرف مائل کیا وہ قرآن پاک تھا۔ قرآن کے ساتھ آپ کا تعلق بہت آغاز سے قائم ہوا ہے۔ ایک واقعہ جو آتا ہے سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھتے ہوئے سنا تھا، اور وہ کیا موقع تھا کہ نبی کریم صلی یہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دن کہیں دیر ہو گئی، مجھے باہر میں گیا ہوا تھا، واپس آیا تو دیر ہو گئی مکہ میں، تو اپنے گھر جانے کی بجائے میں نے سوچا بیت اللہ میں رات گزار لیتا ہوں، صبح گھر چلا جاؤں گا، تو میں بیت اللہ آ گیا، اور بیت اللہ کے کپڑا جو ہوتا ہے پردے کا، تو میں اس کے پیچھے لیٹ گیا، سو گیا۔ تو فرماتے ہیں کہ جب فجر سے پہلے کا وقت ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز پڑھنے کے لیے بیت اللہ تشریف لائے، اور اسی جہاں میں پردے کے پیچھے لیٹا ہوا تھا اسی کے سامنے، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پتا تھا کہ اس پردے کے پیچھے عمر فاروق لیٹے ہوئے ہیں جو مسلمان نہیں ہوئے، تو آپ نے آ کر اپنی نیت باندھی تہجد کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عادت مبارکہ تہجد میں یہ تھی کہ آپ تھوڑی سی، جب تنہا ہوتے تھے، تھوڑی سی بلند آواز میں تلاوت کرتے تھے، ایسی آواز جو خود آپ کے کانوں کو بھی پڑے اور صحابہ کہتے ہیں کہ بندہ بہت قریب کھڑا ہو تو وہ بھی اس کو سن سکتا، اتنی آواز سے آپ تلاوت تہجد میں کرتے تھے اور بہت طویل تلاوت کرتے تھے۔ تو آپ نے حضور کی تلاوت سننا شروع کی، میری جاگ ہو گئی کہتے ہیں حضور کی آواز سے، تو میں نے دیکھا کہ آپ آئے، تو میں ایسے ہی دبکا اور چپکا پڑھا، اور پھر میرے دل کے اندر میں سنتا رہا آپ کیا پڑھ رہے ہیں، اور جو آپ پڑھ رہے تھے اس سے پھر میرے دل پر اثر ہونا شروع ہوا کہ یہ تو قرآن ہے، اللہ پاک کا کلام ہے۔
اس لیے آپ نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا جب آپ دار الندوہ کی مجلسوں میں بیٹھتے تھے تو ابو جہل وغیرہ اور ان لوگوں سے آپ کہتے تھے کہ جو ترتیب چل رہی ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں مکہ مکرمہ میں اسلام آنے کے بعد سے ہی جو ابتدائی 3-4-5 سال تھے کہ اس ترتیب میں مسلمان ہم سے زیادہ بہتر طریقے سے جا رہے ہیں، زیادہ مضبوط ہیں، اور اگر یہی نتیجہ رہا تو حتمی فتح اسلام کی ہوگی۔ یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسلام لانے سے پہلے کی فراست ہے، ان کا کہ یہ جو لوگ جتنے پختہ ہیں، کئی باتیں اس میں کئی وجوہات ارشاد فرمائیں۔ ایک انہوں نے کہا کہ ان کے ہاں رشتہ اسلام مضبوط ہے، رشتہ اسلام اس طرح مضبوط ہے کہ ان کا طاقتور بھی، بڑے قبیلے سے آنے والا بھی، اور ان کا کمزور بھی، دونوں کو اسلام یکساں اپنے حلقے میں لے رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ ان کے ہاں یہ ڈسکریمنیشن نہیں ہے کہ یہ بندہ کمزور قبیلے سے آیا ہے تو اس پر ظلم بھی روا ہے، اس کو برا بھلا کہنا بھی ٹھیک ہے، اس کی بے عزتی اور ذلت اور توہین بھی کی جا سکتی ہے، اور یہ چونکہ اونچے قبیلے سے ہے تو اس کے لیے کوئی اور حیثیت ہے، چونکہ یہ اس قبائلی معاشرت میں یہ چلتا تھا غلاموں کی حیثیت۔ اب جو غلام بھی اسلام لے آئے تھے ان کی کتنی بڑی حیثیت اور کتنی بڑی ان کی کتنی اہمیت، اللہ جل شانہ ان کو جو عزتیں عطا فرمائی تھیں، یہ عمر فاروق نے بہت پہلے بھانپ لی تھی۔ انہوں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ جس دین کی بنیادیں اس طریقے کے ساتھ ہوں گی اس کو بڑے جانصار لوگ ملیں گے، بڑے پکے اور پختہ لوگ ملیں گے، اور ظاہر بات ہے کہ پختہ لوگ، پکے لوگ جس تحریک اور جس کام کو بھی ملتے ہیں تو اس کو اوپر لے جاتے ہیں، مضبوطی اس میں آ جاتی ہے۔ اچھا، اسلام لانے کی وہ جو واقعہ مشہور، میں اس کو نہیں دہراؤں گا، بار بار یہاں پر بیان ہو چکا ہے، جو آپ نے قرآن سنا اپنی بہن سے، وہ فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، جو تقریباً سارے سیرت نگاروں کے نزدیک جو اصل بنیاد بنی۔ پہلے سے دل تو مائل ہوتا جا رہا تھا، یہ واقعہ سمجھے کہ آخری وہ چیز بنی جس نے بالکل ہی آپ کو پلٹ کے رکھ دیا۔ ایک دعا ہے جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اختصاص ہے اسلام لانے والوں میں، اور وہ آپ نے فرمایا کہ اللہم اعز الاسلام بی احب الرجلین الیک بی ابی جہل ابن ہشام او بی عمر ابن الخطاب، کہ حضور نے کہا کہ یا اللہ آپ کو ان دو بندوں میں سے جو سب سے زیادہ محبوب ہو، جو آپ کو بہت زیادہ پسند ہو، عمر ابن خطاب میں سے اور ابو جہل ابن ہشام میں سے، جو آپ کو بہت زیادہ پسند ہو، اسلام کو اس کے ذریعے سے عزت عطا فرمائے۔ اللہم اعز الاسلام، اسلام کو عزت عطا فرمائیں اس کے ذریعے سے، اس کو مسلمان کریں اور خدمت اسلام کے لیے اس کو چن لیں اور اسلام کی رونقیں اس کے ذریعے سے دو بالا فرمائیں۔ تو یہ دعا حضور نے فرمائی تھی۔ اس دعا کی وجہ سے صحابہ کرام کو یہ یقین، جس نے یہ سنی دعا اس کو یقین ہو چلا تھا کہ بالآخر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوں گے۔ اسی لیے جب اپنی بہن کے گھر میں اپنے بہنوئی کے ساتھ مار پیٹ کرنے کے بعد اور بہن کو بھی مارنے کے بعد جب عمر فاروق کا دل نرم ہو گیا اور کہا مجھے قرآن سناؤ، تو وہ صحابی جو ان بہن بہنوئی کو قرآن پڑھا رہے تھے، حضرت خباب، تو وہ جب نکلے باہر اور انہوں نے عمر فاروق کے دل پر قرآن کا اثر دیکھا تو انہوں نے کہا کہ عمر، لگتا ہے تمہارے بارے میں حضور کی دعا قبول ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ جمعرات کا، یہ خدا جانے کون سا دن تھا، سیرت کتابوں مجھے یہ دن تو نظر نہیں آیا جو عمر فاروق کا اسلام لانے کا دن ہے، لیکن یہ انہوں نے کہا کہ گزشتہ جمعرات کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی تھی تمہارے بارے میں۔ تو ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد اللہ جل شانہ نے ایک ایک کر کے ان کو ساری وہ خصوصیات عطا فرمائی۔ فاروق کا لقب آپ کو عطا ہوا اس دن جس دن آپ کے کہنے پر اور آپ کی فرمائش پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام پہلی دفعہ بیت اللہ شریف میں اکٹھے گئے اور جو نماز ادا کی گئی، چونکہ اس دن حق و باطل کے درمیان ایک بہت بڑا واضح فرق قائم ہوا، اس لیے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے ساتھ یہ لفظ فاروق جو ہے وہ اس دن سے آپ کا لقب طے پایا، آپ کا لقب قرار ہو۔ اور اس کے لیے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ، کیا ہم حق پر نہیں؟ آپ نبی برحق، اور ان کا بالکل ہوں، اور کہا ہم اللہ تعالیٰ کی طرف، سوال یہ کیا کہ جب حضور نے کہا کہ بالکل تم لوگ حق پر ہو، خواہ زندہ رہو یا مر جاؤ، یعنی کہ مر جاؤ تب بھی حق پر ہو، زندہ رہو تب بھی حق پر ہو، تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ پھر ہم یہ بات، ہم کھل کر بیت اللہ میں عبادت کیوں نہیں کرتے؟ جب اللہ اس کائنات کا خالق و مالک ہے اور ہم اس کے غلام ہیں تو ہم کیوں کھل کر کیوں نہیں کرتے؟ تو حضور نے کہا کہ عمر تیری قوم نہیں کرنے دیتی، مطلب قریش نہیں کرنے دیتی، قریش قوم تو ایک ہی تھی دونوں کی، کہا تیری قوم نہیں کرنے دیتی۔ اس پر حضرت فاروق نے کہا کہ رسول اللہ آج ہم جائیں گے، اور حمزہ 3 دن پہلے اسلام لا چکے تھے، تو
تو دو قطاروں میں صحابہ دار ارقم سے نکلے تھے، ان دو قطاروں کے ایک سرے کے اوپر آگے کی طرف حضرت عمر ابن خطاب تھے، اور دوسری قطار کے سرے پہ حضرت حمزہ ابن عبد المطلب تھے، درمیان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور اس طریقے سے سارے جو مسلمان صحابہ تھے بیت اللہ پہنچے، تو جن صحابہ نے اس حدیث کو، اس واقعے کو روایت کیا، وہ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ افسردہ چہرے مشرکین کے جس دن سے اسلام آیا تھا، اب جتنے سال بھی ہو چکے تھے. میں نے آپ کو ایک دفعہ پہلے بتایا تھا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے سن میں سیرت نگاروں کا اختلاف ہے. پانچویں صدی ہجری کا قول بھی ہے، چھٹی کا قول بھی ہے، دوسری کا قول بھی ہے. بعض حضرات کہتے ہیں دوسری صدی تھی، جو حضرات دوسری صدی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے اسلام لانے سے پہلے 39 لوگ اسلام لا چکے تھے، میں جب اسلام لایا تو 40 کا عدد پورا ہوا. تو صحابہ کہتے ہیں کہ 40 لوگ تو 6 سال، اگر چھٹا سال مان لیا جائے تو وہ سیرت نگار کہتے ہیں کہ 6 سالوں میں تو 40 لوگ نہیں ہوئے تھے، کیونکہ اس سے پہلے ہجرت حبشہ ہوئی تھی اور اس میں اتنے سارے لوگ چلے گئے تھے پانچویں سال. تو وہ حضرات اس روایت کی، جو عمر فاروق کا یہ قول ہے، جو اثر ہے، اس کی یہ تعویل کرتے ہیں کہ عمر فاروق کے علم میں 40 لوگ تھے، کیونکہ اسلام تو وہ دور تھا کہ لوگ اپنا اسلام چھپا رہے تھے، تو اس سے لوگ اور بھی اسلام لا چکے تھے، لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے علم میں 40 لوگ تھے. یہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ عمر چھٹے سال مسلمان ہوئے. جو لوگ کہتے ہیں دوسرے سال مسلمان ہوئے ہیں، وہ اسی روایت کو بھی دلیل بناتے ہیں دیگر روایات کے ساتھ، کہتے ہیں کہ دوسرا سال ہی ایسا سال تھا جس کے اندر بمشکل 40 لوگ مسلمان ہوئے تھے، اس لیے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے 40 کا عدد ارشاد فرمایا. تو کہتے ہیں کہ ہم نے سب سے افسردہ چہرے مشرکین کے جس دن سے اسلام آیا تھا، اور مشرکین کو پتہ چلا کہ جزیرۃ العرب میں ایک نیا دین آ گیا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، اس دن سے لے کر سب سے برے، بگڑے ہوئے، اداس اور افسردہ چہرے مشرکین کے ہم نے اس دن دیکھے جس دن عمر فاروق اس شان کے ساتھ مسلمانوں کو لے کر بیت اللہ میں داخل ہوئے. وقت پورا ہو گیا، انشاءاللہ اگلی بات چیت پہ چلے گی، انشاءاللہ اگلے جمعے کچھ یہ سلسلہ چلے گا. واخر دعوانا الحمدللہ.